जनाब नाजिम उद्दीन गौरी साहब, अमीर जमात इस्लामी हिंद ज़ैराबाद, मैं इंतहाई मुअद्दिबाना अंदाज में साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो आएँ और जो है बेहतरीन कलिमात जो है पेश करें। जनाब मोहम्मद नाजिम उद्दीन गौरी साहब। कुरानिल मजीद वल फुरक़ानिल हमीद। फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली या रब्बुल आलमीन। इल्म लना मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। जनाब मोहतरम मोहम्मद आसिफ साहब, मैनेजिंग डायरेक्टर सना ग्रुप ऑफ स्कूल, और जनाब मोहतरम सैफुद्दीन गौरी साहब, जनाब मोहतरम शफीउद्दीन एडवोकेट साहब, और काबिल एहतराम औलियाए तुलबा, शाहीन सिफत बच्चों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले तो मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आप तमाम लोगों को एक बेहतरीन एक इस्लामिक कल्चर प्रोग्राम रखने, इसका मुजाहरा करने की तौफीक अता फरमाई। और मैं दिल की गहराइयों से आसिफ साहब और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद देता हूँ। अज़ीज़ तुलबा, मैंने जो कुरान की आयत सूरह अलग की एक आयत तिलावत की है, इक़रा यानी पढ़ो। पढ़ने से सवाल ये पैदा होता है, क्या पढ़ो? पढ़ो का जो कॉन्सेप्ट है बहुत ही वसी है। ये महदूद दायरा नहीं है बल्कि एक वसी दायरा है। यानी खालिक के इल्म को पढ़ो, खालिक की कायनात को पढ़ो, खालिक के हर बेल बूटे को पढ़ो, खालिक की हर शय को पढ़ो, खालिक की ज़मीन को पढ़ो, खालिक की ज़मीन के अंदर बेहद हिसाब मखलूक़ात को पढ़ो, और इसकी ज़मीन के ऊपर बेहद हिसाब मखलूक़ात को पढ़ो। समंदर को पढ़ो, समंदर के अंदर और उसके ऊपर उसकी हर मखलूक को पढ़ो। सितारों को पढ़ो, तारों को पढ़ो। ये यानी कि पढ़ने का जो तस्वुर है महदूद नहीं बल्कि इसका बहुत ही वसी तस्वुर है, जिसको अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कितना वसी तस्वुर है सूरह सफ़ के अंदर फरमाते हैं, इस कायनात में तमाम समंदरों को स्याही बना दिया जाए और तमाम दरख्त को कलम बना दिया जाए, अल्लाह की बातें और उसके इल्म को लिखें, तो ये समंदर ख़त्म हो जाएंगे, ये कलम ख़त्म हो जाएंगे, अल्लाह की बातें और अल्लाह का इल्म ख़त्म नहीं हो सकता। अल्लाह का इल्म इतना वसी है, और अल्लाह ताला ने सिर्फ इसके वसत का अंदाज़ा इस बात से लगाइए, सूरह कहफ के अंदर वो बात आई है कि खिज़र अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब कश्ती में जाते हैं तो एक परिंदा एक बूंद पानी अपनी चोंच में लेता है, तो खिज़र अलैहिस्सलाम कहते हैं कि आपका और मेरा और इस कायनात के इंसानों का जितना इल्म है वो सिर्फ बूंद की मानिंद है, अल्लाह का इल्म पूरा समंदर है। तो इल्म इतना वसी है। और इसी तरह से अल्लाह ताला ने सिर्फ पढ़ो नहीं कहा बल्कि अल्लाह के नाम के साथ पढ़ने के लिए कहा है। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी ख़लक़, अल्लाह के नाम के साथ पढ़ो, यानी कि अल्लाह पर ईमान रखते हुए पढ़ो, अल्लाह की अज़मत को जानते हुए पढ़ो, अल्लाह से मज़बूत ताल्लुक़ रखते हुए पढ़ो, और अल्लाह की हम्द व सना के साथ पढ़ो। बाल्फाज़ दीगर बिस्मिल्लाह कहकर पढ़िए। अज़ीज़ान गिरामी, इसी तरह से अज़ीज़ तुलबा, मैं बहुत ही इख्तिसार के साथ
میں آپ کے سامنے باتیں رکھتے ہوں اپنی بات ختم کروں گا۔ پڑھنے کے دو مراحل ہیں۔ پڑھنے کا ایک مرحلہ یہ ہے کہ سیکھنا اور سکھانا، اور پڑھنے کا دوسرا مرحلہ جو ہے کائنات کے رازوں کو جاننا اور نیا علم بنانا، نئی معلومات کو جمع کرنا، ریسرچ کرنا، تحقیق کرنا، مشاہدات کرنا، آبزرویشن کرنا۔ یہ کائنات، یہ علم کا دوسرا مرحلہ ہے۔ اسی کے ذریعے سے قومیں جو ہے حکومتیں کرتی ہے، اور حکومتیں اس کے اوپر غلبہ حاصل کرتی ہے، اور جو لوگ علم کو صرف سیکھنے اور سکھانے تک محدود رکھتے ہیں وہ محکوم رکھتے ہیں، مغلوب رہتے ہیں۔ اور اسی طرح سے میں ایک آیت کہتے ہوئے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ قصص میں فرمایا ہے کہ 3 باتیں ہیں۔ وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارُ الْآخِرَةَ، جو کچھ اللہ نے تم کو دیا ہے اس کو آخرت کا گھر بنانے کی کوشش کیجیے۔ امت محمدیہ کے ایک طالب علم کو یہ 4 باتیں اپنے اسٹڈی روم کے ٹیبل کے سامنے رکھنا چاہیے۔ پہلی بات یہ ہے کہ وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارُ الْآخِرَةَ، جو کچھ اللہ نے تم کو دیا اس سے آخرت کا گھر بنانے کی کوشش کیجیے۔ یعنی جو نعمتیں اللہ نے تمہیں دی ہے، جو صلاحیتیں تم کو دی ہے، ان صلاحیتوں کو، نعمتوں کو اس طرح استعمال کیجئے کہ کل قیامت کے دن اچھا سے اچھا گھر بن جائے۔ پھر اس کا دوسرا ٹکڑا یہ ہے وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا، اور دنیا سے اپنا حصہ فراموش نہ کرو۔ یہ دنیا آج چیلنج کر رہی ہے کہ ریسرچ میں تمہارا حصہ ہونا چاہیے، ہر کمپٹیشن میں تمہارا حصہ ہونا چاہیے، تو آپ دنیا سے اس کو حصہ فراموش نہ کرنا چاہیے۔ پھر تیسرا ٹکڑا یہ ہے وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ، احسان کرو جس طرح اللہ نے تم پر احسان کیا۔ سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے مسلمان بنا کر احسان کیا ہے، اچھی صحت دے کر احسان کیا ہے، اچھے اسکول میں پڑھنے کا موقع دے کر احسان کیا ہے، اچھی صحت دے کر احسان کیا ہے۔ تو اس احسان کا بدلہ یہ ہے کہ ہم بھی دنیا پر احسان کریں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ قارون کا واقعہ کو پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ نے قارون کو بہت بڑی دولت دی تھی، اس کی اتنی دولت تھی کہ اس کے خزانوں کے کنجوں کو ایک بہت بڑی جماعت اٹھا نہیں سکتی تھی۔ تو اس کی دولت انسانیت کے کسی فائدے کے لیے کام نہیں آئی، بلکہ اس کی دولت اس کے تکبر کے لیے، اس کے غرور کے لیے کام میں آئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمیشہ قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے عبرت کی موت دے کر زمین کے اندر اس کے خزانوں کے ساتھ دھسا دیا۔ تو وہ احسن کما احسن اللہ الیک، احسان کرو جس طرح اللہ نے تم پر احسان کیا ہے۔ پھر قرآن کا جو چوتھا ٹکڑا ہے وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ، جو صلاحیتیں، جو نعمتیں اللہ نے تم کو دی ہے اس کو فساد کا ذریعہ نہ بنائیے۔ آج ہم دیکھتے ہیں فساد کن کے ذریعے سے ہے؟ انتہائی درجے کے اعلیٰ تعلیمی یافتہ لوگوں کے ذریعے سے فساد ہے۔ انتہائی درجے کے IAS IPS بڑے بڑے عہدوں پر رہ کر یہ دنیا کے اندر فساد کا ذریعہ بنے ہوئے ہیں۔ تو یہ 4 باتیں ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس پروگرام میں میں چاہتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس کے اندر یہ 4 باتیں ذہن میں رکھنا چاہیے۔ جو کچھ اللہ نے تم کو دیا ہے اس سے آخرت کا گھر بنانے کی کوشش کیجئے، دنیا سے اپنا حصہ فراموش نہ کیجئے، اور احسان کرو جس طرح اللہ نے تم پر احسان کیا ہے۔ نعمتوں کو فساد کا ذریعہ نہ بنائیے، اللہ مفسدوں کو پسند نہیں کرتا۔ پھر ایک بار میں دل کی گہرائیوں سے آصف صاحب اور ان کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں، اور بچوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان اسٹوڈنٹس کے ذریعے سے اللہ کے دین کے غلبے، اس کے کلمے کی سربلندی، اسلام کی اشاعت کا کام ان سے لے۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ آمین آمین، جزاک اللہ خیرا کثیرا۔